الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون پڑھتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے کیا آپ نے دیکھا اس شخص کو جو انصاف ہونے کو جھٹلاتا ہے پھر یہ وہی ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے اور مسکین کو کھانا دینے کی ترغیب نہیں دیتا پھر ہلاکت ہے ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نماز کو بھول جاتے ہیں جو دکھاوا کرتے ہیں اور معمولی چیز کو بھی منع کرتے ہیں۔ اس سے پہلی مجلس میں بات آئی تھی کہ جو قیامت کے دن کو جھٹلاتا ہے اور قیامت کے دن کو جھٹلانے والا وہ کافر ہی ہوتا ہے، ایمان والا قیامت کے دن کو نہیں جھٹلاتا، اس کے کام بتائے۔ پہلا کام یہ کہ یتیم کے ساتھ یہ بھدا سلوک کرتا ہے، برا سلوک کرتا ہے، اور اس کے متعلق بات آئی تھی یتیم کی پرورش کا کیا مقام ہے اسلامی شریعت میں، اور یتیم کے ساتھ ظلم کرنا اور اس کے ساتھ بدسلوکی کرنے کی کیا سزائیں ہیں، یہ سب باتیں آئی تھی۔ آگے بڑھتے ہوئے ولا یحض علی طعام المسکین، اس آیت کریمہ میں اللہ تعالی نے اس کا دوسرا کام بتایا ہے کہ مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا ہے۔ شریعت اسلامیہ میں کمزوروں کی رعایت کرنے کی تاکید خود قرآن کریم میں بھی متعدد جگہوں پر ہے، اور یہ صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں نہیں ہے، اگلی شریعتوں میں بھی یہ بات تھی کہ جو کمزور درجے کے لوگ ہیں ان لوگوں کے ساتھ سلوک کیا جائے۔ وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ، اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کا ذکر، بنی اسرائیل سے بھی اللہ تعالیٰ نے اس کا پختہ قول و قرار لیا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یتیموں کے ساتھ، مسکینوں کے ساتھ، مسافروں کے ساتھ، ان کے ساتھ بھی سلوک کرنے کا حکم بنی اسرائیل میں بھی تھا۔
اور اللہ تعالیٰ نے بہت اہتمام سے، بہت تاکید سے ان بنی اسرائیل سے ان لوگوں کے ساتھ سلوک کرنے کا پختہ وعدہ لیا تھا. اس سے معلوم ہوا کہ اگلی شریعتوں میں بھی کمزوروں کی رعایت یہ اللہ کی تعلیم رہی ہے، اور اس امت میں بھی. قرآن میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے سوالات کا تذکرہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے مطابق، ان کے قول کے مطابق، قرآن میں صحابہ کے سوال کا 14 مرتبہ ذکر ہے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم زیادہ تر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے خاموش رہتے تھے، سوال نہیں کرتے تھے. ایک موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کی فرضیت کا اعلان فرمایا، یا ایہا الناس قد کتب علیکم الحج فحجوا. اے لوگو، اللہ تعالیٰ نے تم پر حج کو فرض کیا ہے، لہذا تم حج کرو. آپ نے ارشاد فرمایا، ایک صحابی تھے جن کا نام اقرا ابن حابس رضی اللہ تعالی عنہ، وہ کھڑے ہوئے اور کھڑے ہو کر کے انہوں نے سوال کیا، اکل عام یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہر سال حج فرض ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ تھی کہ آپ کو جب اپنی زبان مبارک سے صاف طور پر کسی چیز میں نہ کہنا ہوتا تھا تو آپ اپنی زبان مبارک سے نہ نہیں کہتے تھے. حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عربی میں شعر ہے، اور مجھے زیادہ شعر سے دلچسپی نہیں ہے، اس لیے شعر یاد نہیں رہتے، جس کا خلاصہ اور مفہوم ہے کہ اگر کلمہ توحید اور کلمہ شہادت میں لا نہ ہوتا تو آپ کی زبان مبارک سے کبھی بھی زندگی میں لا نہ نکلتا. لا کے معنی نہ، لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اس میں لا ہے تو آپ کی زبان مبارک سے لا نکلا، ورنہ اگر یہ نہ ہوتا تو پوری زندگی بھر کبھی لا نہ نکلتا. یعنی آپ نے کبھی اپنی زبان سے لا نہیں دوں گا، نہیں کروں گا، ایسا نہیں ہوگا، یہ آپ نے نہیں فرمایا. تو یہاں پر بھی اسی عادت کے مطابق آپ کو جواب میں نہ کہنا تھا لیکن نہ نہیں کہا. فسکت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ خاموش رہے. صحابہ سمجھ جاتے تھے جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے طرز سے واقف ہوتے، جو اکابر صحابہ آپ کی مجلس میں ہر وقت یا اکثر حاضر ہوتے، وہ آداب مجلس سے واقف ہوتے تو وہ سمجھ جاتے. لیکن یہ دیہاتی تھے، اقرا ابن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ کے نہیں تھے، دیہاتی تھے، اور آداب نبوت سے اور آداب مجلس نبوت سے واقف نہیں تھے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاموشی کو یہ سمجھ نہ سکے. تھوڑی دیر ہوئی، پھر کھڑے ہوئے، پھر پوچھا، اکل عام یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہر سال فرض ہے؟ پھر آپ خاموش رہے، لیکن یہ سمجھے نہیں. تیسری مرتبہ کھڑے ہوئے اور پوچھا، کل آمین یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہر سال فرض ہے؟ اب آپ سمجھے کہ یہ اشاروں میں سمجھنے والے نہیں ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ارشاد فرمایا،
لو قلت نعم لما استطعتم، اگر میں ہاں کہہ دیتا تو، اور آپ نے اس جواب میں ہاں کہہ دیا ہوتا تو ہم لوگوں کا کیا حال ہوتا آج؟ تو آپ نے فرمایا کہ اگر میں ہاں کہہ دیتا تو پھر تم سے نہ ہو سکتا، اس لیے تم بیجا سوال نہ کرو، مجھے اپنے حال پر چھوڑ دو، جو میں بیان کروں اسے لے لیا کرو، اور جس کو بیان نہ کروں اسے سمجھ جاؤ. اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن کریم میں آیت کریمہ نازل فرمائی اور مسلمانوں کو بیجا سوالات کرنے سے روک دیا. یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدی لکم تسؤکم، کہ سوال نہ کرو زیادہ. اگلے لوگ اپنے انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم سے زیادہ سوال کرنے کی وجہ سے اور پھر انبیاء علیہ السلام سے اختلاف کرنے کی وجہ سے ہلاک ہوئے ہیں. تم بھی زیادہ سوال نہ کرو، کہیں تم نے سوال کیا اور اس کے مطابق کوئی حکم نازل ہوا تو تمہارے لیے پھر ناگواری کا باعث ہوگا. اس لیے صحابہ چونک گئے اور صحابہ پھر زیادہ سوال نہیں کرتے تھے. پورے قرآن میں 14 سوال کا تذکرہ ہے، اس میں سے سورہ بقرہ میں 6 سوال کا تذکرہ ہے اور بقیہ 8 باقی قرآن میں موجود ہے. اس میں سے ایک سوال صحابہ کرام نے پوچھا، یسألونک ماذا ينفقون، کیا خرچ کرے اور کہاں خرچ کرے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو اللہ تعالیٰ نے خرچ کرنے کی جگہیں بتائی کہ یہ خرچ کرنے کی جگہیں ہیں. قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتامى والمساکین وابن السبیل، جو خرچ کرنے کی باری تعالیٰ نے فہرست بتائی ہے اس میں بھی یتیموں کا تذکرہ ہے، مسکینوں کا تذکرہ ہے، مسافروں کا تذکرہ ہے، رشتہ دار اور والدین کا تذکرہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کمزوروں کی رعایت کا حکم دیا کہ یہ ان کے اوپر خرچ کیا کرو، اور کمزوروں کو ہم کمزور سمجھ کر کے چھوڑ دیتے ہیں، یا ہے کہ کمزوروں کو ہم کمزور سمجھ کر کے ان کے اوپر احسان جتلاتے ہیں. یہ کمزور لوگوں کا ہم پر احسان ہے، اچھے لوگ، تندرست لوگ. ایک صحابی، دو بھائی تھے مدینہ منورہ میں، مشکات شریف میں باب التوکل والصبر میں یہ روایت ہے کہ مدینہ منورہ میں دو بھائی تھے. ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں شریک رہا کرتے تھے، اپنے آپ کو انہوں نے مسجد نبوی والے اعمال کے لیے وقف کر دیا تھا، بے زندگی وقف کر دی، مدرسے کے لیے وقف کر دی، مرکز کے لیے وقف کر دی، دین کے کاموں کے لیے وقف کر دی. یہ ہمیشہ آپ کی مجلس میں رہتے تھے. دوسرے بھائی کماتے تھے اور ان کی کمائی سے دونوں کے گھر چلتے تھے. فشکا اخاہ المحترف الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جو کماتے تھے انہوں نے اپنے بھائی کی آپ علیہ السلام سے شکایت کی کہ اللہ کے رسول یہ کماتے مماتے نہیں، میں اکیلا کماتا ہوں. سمجھے، وہ چابی بھرتی ہے نا، پھر کھلونا کتا ہے. ابھی تک سب شانتی سے چلتا تھا کہ نانا بھائی تو تارے وقف کر دے، تو دین کا کام کر، میں کوشش کروں گا، محنت کروں گا، اللہ تیری برکت سے دے گا. یہ ابھی تک ہوتا تھا. ڈھنگلی آتی ہے پھر چابی بھرتی ہے تو کھلونا کتا ہے. کہ تمہارے کمانے کا، صبح سے جاتے ہو شام کو آتے ہو، ہمارے بھی کئی حقوق ہوتے ہیں، بیوی بچوں کے بھی حقوق ہوتے ہیں، سب چابی بھرنے کی وجہ سے کھلونا کتا ہے.
تو آپ علیہ السلام تو یہاں ایسی بات ہوئی ہے ایسا نہیں, یہ تو سمجھانے کے لیے, ہمارے معاشرے کو سمجھانے کے لیے میں کہتا ہوں کہ ہمارے ہاں ایسا ہوتا ہے. تو یہ محترف جو کمانے والے تھے انہوں نے اپنے بھائی کی شکایت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کی کہ یہ کچھ کماتے نہیں ہیں, آپ کی مجلس میں ہی رہتے ہیں, میں ہی کماتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لعلک ترزق به, یاد رکھو تمہیں اس کی وجہ سے رزق ملتا ہے. اور دوسری حدیث میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت ہی اہتمام سے فرمایا, ایک روایت میں لا ترزقون وتنصرون الا بضعفائکم, اور ایک روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مفہوم کو دوسرے انداز میں انما ترزقون وتنصرون بضعفائکم, کہ تمہیں رزق جو ملتا ہے, تمہاری جو مدد ملتی ہے, تمہارے کمزوروں ہی کی وجہ سے ہوئے, ان کا تم پر احسان ہے, نہ یہ کہ تمہارا ان کے اوپر احسان ہے, اس لیے تم احسان نہ جتلاؤ بلکہ احسان سمجھو کہ ان کمزور. اور حدیث میں آپ علیہ السلام نے جب فرما دیا ماننا پڑے گا, کمزوروں کی وجہ سے اللہ رزق دیتے ہیں. یہ کمزوروں کی رعایت, مسکین کی رعایت, یتیموں کی رعایت, ان کے ہر قسم کی ضروریات کا سامان فراہم کرنا, ان کی رعایتیں کرنا, ان کو تچھ نہ سمجھنا, حقیر نہ سمجھنا, ان کی قدر دلوں میں بٹھانا, یہ اسلام کا بنیادی اخلاقی اصول ہے. اخلاق اسی کا نام ہے کہ کمزوروں کی رعایت کی جائے. لیکن یہ کافر, یہ جو روز قیامت کا منکر ہے, جسے اللہ کے سامنے حساب دینے کا یقین نہیں ہے, آخرت کو جھٹلاتا ہے, وہ اتنا سنگ دل ہے, پتھر دل ہے, اتنا بخیل ہے کہ خود تو کیا کھلاتا, دوسروں کو کھلانے کی ترغیب بھی نہیں دیتا ہے, زبان ہلانے کی ہے, ذرا بیچارہ غریب ہے رعایت کریو نا تم, وہ زبان بھی نہیں ہلاتا ہے, لکھ کر کے دے دینا ہے, سفارش کرنا ہے, ذرا میں بے بس ہوں, میرے پاس قدرت نہیں ہے تم ذرا, لیکن یہ تو اتنا مارواڑی ہے, اتنا بخیل اور کنجوز ہے کہ اپنا قلم بھی یتیموں کی خیر خواہی میں اور مسکینوں کے حال پر رحم کرنے کے لیے قلم بھی نہیں چلاتا اور زبان بھی نہیں چلاتا ہے. ولا يحض على طعام المسكين. اور لکھا ہے مفسرین نے کہ یہ صرف اور صرف بخل کی وجہ سے اور مال کی محبت کی وجہ سے, مال ہے لیکن خام خواہ کے اپنے آپ کو عاجز سمجھتا ہے اور عذر پیش کرتا ہے کہ میں نہیں کھلا سکتا ہوں, مال ہے کھلانے پر قادر ہے لیکن چمڑی جاوے دمڑی نہ جاوے, کہ اللہ پاک اچھا کر دیں گے, اس میں کیا دوا لینے کی, اللہ پر بھروسہ نہیں ہے, لیکن وہ جیب میں سے نکالنا بھاری ہے اس لیے کہ اللہ پر بھروسہ نہیں ہے, اللہ پاک اچھا کر دیں گے, کہ ابھی جائیں گے تو یہ رپورٹ نے, یہ رپورٹ نے, یہ رپورٹ نے, کیا یہ سب پیسے خرچ کرنے کے ہے. ایسے بھی لوگ معاشر توکل والوں کی بات الگ ہے, ہاں ہاں یہ تو مال کی محبت میں ایسے رچے پچے ہوئے ہیں کہ یہ اپنی صحت کے بھی فکر مند نہیں ہے, بیوی بچے جن کا ان کے اوپر ذمہ ہے ان کی بھی صحت, دوا, ان کے علاج, ان کی خیر خواہی, ان کی خبر گیری کی ان کے پاس فرصت نہیں ہے اور ان کے پیچھے خرچ کرنے کے لیے وہ تیار نہیں ہے. عرب کا یہ خاص طریقہ تھا
کہ وہ مہمان نواز تھے اور آج بھی مہمان نوازی عربوں کی مشہور ہے. لیکن اس کے باوجود بھی کہ جو مہمانوں کے بغیر کھاتے نہیں تھے, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو خلیل اللہ کسی نے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو خلیل بنایا کس بنیاد پر, انہوں نے تین کام بتائے. اس میں سے ایک کام حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا کہ کبھی بھی میں مہمان کے بغیر نہیں کھاتا ہوں. ایک موقع پر تین دن تک مہمان نہیں آئے تو تین دن تک کھانا نہیں کھایا. پھر وہی ابراہیم علیہ السلام سے یہ عرب کا سلسلہ چلا اور عرب حضرات وہی ضیافت میں اور مہمانی میں مشہور. لیکن اس کے باوجود بھی جو ان کا خاص وصف ہے مہمانی, لیکن یہ اتنا بخیل ہے اور مال کی محبت میں اتنا سرشار ہے کہ یہ مسکین کی طرف کوئی رغبت نہیں رکھتا ہے. حالانکہ مسکین کو کھانا کھلانا, مسکین کی رعایت کرنا متقیوں کا وصف ہے اور جنتیوں کا عمل ہے. سورہ زاریات میں اللہ تبارک تعالیٰ نے متقیوں کا جو وصف بیان, متقی کے اوصاف بیان کیے ہیں, اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی نقل کیا ہے, وفی اموالہم حق للسائل والمحروم, کہ تقوی والے جو لوگ ہیں یہ اپنے مال میں سوال کر کے مانگ کر کے جو لیتے ہیں ان کا بھی حق سمجھتے ہیں, اور جو سوال نہیں کرتے ہیں اور اپنی حاجات لوگوں کے سامنے پیش کرتے نہیں ہیں, چھپاتے ہیں, ان کا بھی حق سمجھتے ہیں. اور حق کا لفظ استعمال کر کے اللہ تعالیٰ نے ان کی خصوصی توجہ کہ وہ دیتے رہتے, سوالی کو بھی دیتے رہتے ہیں اور جو سوالی نہیں ہیں ان کے بھی حالات کو معلوم کر کر کے ان کے گھر پر جا کر کے ان کو پہنچاتے ہیں. یہ ہے متقی جن سے اللہ محبت کرتے ہیں. انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا, یہ جنتیوں کا وصف ہے. وہاں اللہ تعالیٰ نے کہ ہم یتیموں کو, مسکینوں کو اور قیدیوں کو کھلاتے ہیں اور اللہ کے لیے کھلاتے ہیں اور اچھا مال کھلاتے ہیں اور دل کی خوشی سے کھلاتے ہیں. یہ سورہ دہر میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے. اس کے مقابلے میں ہلاکت والا عمل جہنمیوں کا وصف اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے, کلا بل لا تکرمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین, کہ ان کے لیے ہلاکت ہے. یہ جہنم میں جانے والے لوگ ہیں کون, جو یتیموں کا اکرام نہیں کرتے. یتیم اکرام کے لائق ہے. جو مسکینوں کے کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیا کرتے ہیں. اور جہنمیوں کا خاص بس سورہ الحاقہ میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے یہی بیان فرمایا ہے. اوپر جہنم کا تذکرہ, پھر عذاب کا تذکرہ, پھر عذاب جہنم میں جانے کا دو, جہنم میں جانے کے دو سبب بیان کیے. انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم ولا یحض علی طعام المسکین, کہ اللہ عظیم پر ایمان نہیں لاتے ہیں اور مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتے ہیں. یہ جہنمیوں کا وصف ہے. اسی لیے حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ اپنی بیوی کو جب وہ سالن گھر میں کھانا بناتی تو حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے کہ تھوڑا شوربہ زیادہ بنانا, اور شوربہ زیادہ بنانا تاکہ ہم, شوربہ زیادہ بنے تو ہم مسکینوں کی رعایت کر سکے اور ان کے یہاں ہم کھانا بھیج سکے. اور وجہ یہ بتاتے تھے, اپنی بیوی کو سمجھاتے تھے کہ ہم نے زنجیر کا عذاب ایمان کی وجہ سے آدھا ختم کر دیا, اب آدھا جو زنجیر کا عذاب ہے وہ مسکین کی رعایت کر کے ہم اپنے گلوں سے زنجیر کا عذاب نکال دینا چاہتے ہیں, اس لیے شوربہ زیادہ کرنے کی ترغیب دیتے تھے.
وہی اوپر سے زنجیر کے عذاب خذوه فغلوه ثم في سلسلة ذرعها ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوا کہ انہیں زنجیر میں باندھو اور زنجیر میں جکڑ کر کے جہنم میں ڈالو پکڑ کر کے کیوں انه كان لا يؤمن بالله العظيم تو ایمان ہے تو ایمان کی وجہ سے زنجیر کے عذاب سے بچ گئے اور آگے ولا يحض على طعام المسكين تو ہم کھانا بنا کر کے اور تھوڑا ہمارے اندر استطاعت نہیں ہے تھوڑا شوربہ زیادہ کر دیں اگر تھوڑا شوربہ ہمارے یہاں پتلا ہو گیا ہو تو بیوی کی ہاں بنے کہ گریوی ذرا روٹی میں لگنی بھی چاہیے نا گرین گریوی نے ریڈ گریوی نے وائٹ گریوی نے اور ذرا تھوڑا شوربہ پتلا ہو گیا ہو تو یہ اپنی بیوی کی ذہن سازی کر رہے ہیں کہ تھوڑا شوربہ زیادہ کرنا تاکہ مسکین کو ہم پہنچا سکے اور پھر یہ آیت کریمہ پڑھ کر کے کہ آدھی زنجیر ہم نے ایمان کے ذریعے سے نکال دی ہے اب باقی آدھی زنجیر اپنے گلوں سے ہم مسکین کی رعایت کر کے نکال دیں یہ ولا يحض على طعام المسكين مسکینوں کی رعایت یہ ایمان والوں کا وصف ہے اور مسکین کی عدم رعایت یہ ایمان والوں کا نہیں کافروں کا وصف ہے لکھا ہے میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں مفسرین نے لکھا ہے اس آیت سے کہ جو جہنم جو بدلے کے دن کو جزا کے دن کو جھٹلاتے ہیں ان کے اوصاف میں سے اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا کہ یہ مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتے مسلمان رحم دل ہوتا ہے اور اس کی رحم دلی کمزوروں کے اوپر ثابت ہوتی ہے اور کافر قصیل قلب ہوتے ہیں وہ رحم دل نہیں ہوتے ہیں نہ یتیموں کا ان کے یہاں لحاظ ہوتا ہے نہ مسکینوں کا اور پچھڑے لوگوں کا ان کے یہاں کوئی خیال ہوتا ہے وہ تو اپنا پیٹ اور اپنی تجوری اور اپنا بیلنس اس لیے اگر مفسرین نے لکھا ہے کہ گرچہ یہ آیات اصلاً کافروں کے بارے میں ہیں لیکن اگر ایمان والوں کے اندر بھی یہ صفات ہے تو انہیں اپنے ایمان کی طرف ایمان کی فکر کی طرف متوجہ ہونے کی ضرورت ہے کہ یتیموں کی رعایت اور مسکینوں کا خیال میرے دل میں آ جائے تاکہ میرا ایمان مضبوط ہو جائے اور مفسرین نے یہ بھی لکھا ہے ماں عبد المادی صاحب دریابادی نور اللہ مرقدہ نے لکھا ہے کہ یتیموں مسکینوں اور کمزوروں کی رعایت ان پر رحم دلی ان کے ساتھ اچھا سلوک یہ تمام مذاہب کے عقل مند لوگ اس پر متفق ہیں صرف مسلمان نہیں اسی لیے میں نے شروع میں بتایا کہ بنی اسرائیل اور یہ یہود اور نصارہ بنی اسرائیل ہیں تو یہودیوں کے یہاں بھی یہ ہیں نصارہ کے یہاں بھی یہ ہیں مسلمانوں کے یہاں بھی یہ ہیں اب بقول ماں عبد المجید صاحب دریابادی نور اللہ مرقدہ کے تمام مذاہب کے عقل مند عقل سلیم والے کوئی بے وقوف ہو جن کی زندگیوں میں عقل سلیم نہ ہو وہ اگر نہیں کرتے تو الگ بات ہے لیکن یہ لکھا کہ تمام مذاہب کے عقل مند لوگ ان کے ساتھ رحم کا معاملہ کرنے پر متفق ہیں تو یہ لوگ جب یتیموں کو دھکا دیتے ہیں اور مسکینوں کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتے تو گویا کہ اب یہ انسانیت سے نکل گئے اور حیوانیت کے اندر داخل ہو گئے کیونکہ تمام مذاہب کا متفق ہونا اس بات پر دلیل کہ تمام انسانوں کے کیونکہ انسان کا ہی مذہب ہے چاہے ہندو مذہب ہو چاہے مجوسی ہو چاہے مشرک ہو چاہے یہودی ہو چاہے نصرانی ہو چاہے بدھسٹ ہو جس مذہب کو بھی لیکن انسان ہی تو مذہب کو مانے گا نا جانور کا کوئی مذہب ہے یہ الگ بات ہے کہ گائے کو یہ لوگ کیسری رنگ کا لبادہ اور بکرے کو ہرے رنگ کا لبادہ پہنا کر کے اس میں بھی مذہب لے آوے وہ الگ بات ہے
لیکن جانوروں کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, انسان ہی کا مذہب. تو اور تمام مذاہب میں یہ اتفاق ہے. تو اب جو لوگ اس کی رعایت نہیں کرتے وہ انسان کی فہرست سے نکل کر کے جانوروں کی فہرست میں, اولئک کالانعام بل ہم اضل اولئک ہم الغافلون, یہ تو جانوروں کی طرح ہے بلکہ جانوروں سے بھی گئے گزرے ہیں, یہی اصل میں غفلت والے ہیں, انہیں آخرت میں کھڑے ہونے کا کوئی یقین نہیں ہے. اس لیے ورنہ جسے آخرت میں کھڑے ہونے کا, اللہ کو حساب دینے کا ذرہ برابر بھی احساس ہوگا, وہ یتیم اور مسکین کے ساتھ ناروا سلوک کبھی بھی نہیں کرے گا. چنانچہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, کہتے ہیں ایک موقع پر ایک صحابی کا انتقال ہوا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر موجود تھے. کسی نے ان صحابی کے انتقال پر کہا, ابشر بالجنہ, تمہیں جنت کی بشارت ہو, یعنی تم جنتی ہو. ایک تو یہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ فلاں بھائی مرحوم ہو گئے, یعنی اللہ کی رحمتیں اب ان کے اوپر شروع, لیکن ہم یقین کے ساتھ کہ یہ جنتی ہی ہے ہم نہیں کہہ سکتے ہیں کسی کے بارے میں. ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ روایت ان کے بارے میں وارد ہوئی ہے اور روایت پیش آتے ان کے اوپر منطبق ہوتی ہے, اس لیے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ یہ جنت میں جائیں گے. حادثے میں جل کر کے شہید ہو, تو پانی کی سیلاب ہو اور اس میں ڈوب کر کے شہید ہو, دیوار کے نیچے دب کر کے مر جائے, یہ سب روایتوں میں شہید ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد ان کے بارے میں شہید کے ہیں, الغریق شہید والحریق شہید والحدیم شہید, پیٹ کی بیماری میں جو مر جائے وہ شہید ہے, آنتوں کا کینسر, پیٹ کا کینسر, ہوجڑی کا کینسر, لیور کا کینسر, ڈائلیسس, جن کو اور اسی بیماری میں مر جائے, بہت بڑی امت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا بہت رحم کا معاملہ ہے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی برکت سے. حتیٰ کہ ایک روایت میں ہے کہ جو بخار میں مرے وہ بھی شہید ہے, اور بخار تو آتا ہی ہے, موت کی شدت ہی ایسی ہوتی ہے کہ اس وقت بخار آتا ہی ہے. تو ان ساری روایتوں کے پیش نظر ہم کہہ سکتے ہیں کہ امید ہے کہ اللہ انہیں شہادت کا درجہ عطا فرمائے اور نواز دے, یہ کہہ سکتے ہیں. جس کا بچہ مر گیا تو وہ جنتی, ایک بچہ مر گیا تو دو, آپ علیہ السلام نے فرمایا جس نے اپنے تین بچوں کو آگے کر دیا وہ جنتی, کسی نے پوچھا دو تو کہا وہ بھی جنتی, کسی نے پوچھا تین تو کہا کہ وہ بھی جنتی. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نہ پوچھتی ہے قربان جائیے کہ جس کا کوئی بھی بچہ نہ ہو اس کا کون, کیونکہ نہیں تھا نا. آپ علیہ السلام نے فرمایا انا فرتن, عائشہ جس کا کوئی نہیں ہے میں اس کا ہوں, انا فرتن, کہ میں آگے جا کر کے اس کے لیے جنت کی راہ ہموار کرنے والا ہوں. تو اس کے پیش نظر ہم کہہ سکتے ہیں بھئی ان کا بچہ بچپن کی حالت میں, نابالغی کی حالت میں مرا ہے, یہ اپنے باپ کو, اپنے ماں باپ کو جنت, اللہ سے لڑائی کرے گا وہ بچہ کہ مجھے جنت میں اور میرے ماں باپ جنت میں نہیں, اور اللہ اس بچے کی مانیں گے اور وہ بچہ اپنے ماں باپ کو لے کر جنت. تو ہم یقین کے ساتھ کہ بھئی روایت میں ہے, اس لیے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ یہ جنتی, لیکن قطعی طور پر یقین کے ساتھ کہ یہ جنتی ہی ہیں یہ نہیں کہہ سکتے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رجل من توفی رجل من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ایک صحابی کا انتقال ہوا تو کسی نے کہا ابشر بالجنہ, کہ انہیں جنت کی بشارت ہو. آپ علیہ السلام نے فرمایا اولا تدری, کیسے تم کو پتا کہ یہ جنتی ہے, تکلم بما لا یعنیہ, ہم لوگوں کے لیے بڑا عبرت کا مقام ہے.
او تفعل بما یضرہ، کہ اس نے ایسی بات کہی ہو کہ جو لا یعنی ہو، یعنی لا یعنی بات یہ جنت کی لائق نہیں بناتی ہے. تو آپ نے فرمایا تکلم بما لا یعنی ہی، کہ انہوں نے زندگی میں کوئی لا یعنی بات کہی ہو کہ جس میں نہ نفع ہو نہ نقصان ہو. ہماری زندگیاں کتنی لا یعنی سے لگ رہے ہیں، اللہ معاف فرمائے، اپنے فضل سے اور لا یعنی سے بچنے کی ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اللہ اپنے فضل سے توفیق دے. یعنی زندگیاں ہمیں اس کا احساس نہیں ہے. لا یعنی تو دور، لا یعنی کہتے ہیں لا یضر ولا ینفع، کہ جس میں نہ نفع ہو نہ نقصان ہو. ہماری مجلسیں گناہوں سے پاک ہو بہت غنیمت ہے. یا انہوں نے ایسا کام کیا ہو کہ جو ان کو نقصان دہ ہو، یا یہ کہ جو چیز دینے کی ہو اور اس سے انہوں نے بخل کیا ہو. زندگی میں کسی بھی موقع پر تم کیسے کہتے ہو کہ ابشر بالجنہ، جنت کی تمہیں بشارت ہو، یتیم کو دھکا دے دیا ہو. اس مناسبت سے یہ روایت ہے کہ مسکین کے بارے میں تم نے کسی کو کھانا کھلانے کی تمہاری ذمہ داری ہو، تم ادا کرنے سے معذور ہو، تو تم کسی کے طرف رہنمائی کر سکتے، کسی کو ترغیب دے دیتے، بھائی ذرا مسکین ہے ان کی تم دیکھ بھال کر لیو نا، میں تو نہیں کر سکتا، معذور ہوں حقیقتاً، اور یہ ضروری تھا، لیکن تم نے اس کو بھی نہ کہا، تو اب جنت کی بشارت نہیں ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خصلتان لا تجتمعان فی مومن، دو عادتیں مومن میں کبھی بھی جمع نہیں ہو سکتی ہے، البخل وسوء الخلق، بد اخلاقی اور بخل. یہ ایمان کے منافی ہے، ایمان کے منافی. مومن بخیل ہو ہی نہیں سکتا ہے. بخیل ہے تو سمجھو کہ ایمان میں کمی ہے، اور جس درجے کا بخل ہوگا اس درجے کا ایمان میں کمی ہے، پارا نیچا ہے. اپنا پارا اونچا لانا ہے ایمان کا، بخل کو دور کرو، زندگیوں سے ہٹاؤ، مال کی محبت دور کرو، مال کی محبت دلوں سے نکالو. یہ نہ کہو کہ زکات ہماری پوری ہو گئی ہے. ہاں سننے ملتا ہے کہ اب آئندہ رمضان میں آئی ہو نا، زکات تو پوری ہو گئی، مولوی صاحب آپ آئے ہو، ٹھیک ہے. پھر ٹھیک ہے کہہ کر کے بےچارے مولوی صاحب کا دل نہ ٹوٹے، اس لیے 10-20 روپیے چلو. یہ نہ کہو، بخل کو دور کرو. مال کی محبت دنیا سے، بخل اسی وجہ سے پیدا ہوتا ہے کہ مال دلوں میں بس گیا ہے، محبت جم چکی ہے. اور حب الدنیا راس کل خطیہ، تمام گناہوں کی جڑ دنیا کی محبت ہے. بد اخلاقی، بد اخلاق ایمان والا بد اخلاق نہیں ہو سکتا ہے. اخلاقی گراوٹ ہے، ایمان کی سطح نیچی اتنی ہے. جتنا اخلاق میں نیچا اتنا ایمان کی سطح نیچی، جتنا اخلاق کا پیمانہ بلند اتنا ایمان اس کا مضبوط. بخل قرآن کے اعتبار سے یہودیوں کا خاص وصف ہے اور منافقوں کا خاص وصف ہے. قرآن نے نقل کیا یبخلون ویامرون الناس بالبخل، خود بھی بخیل ہیں اور لوگوں کو بھی بخل کی تعلیم دیتے ہیں اور حکم دیتے ہیں کہ نہ خرچ کرو. سانپ کو دودھ پلا کر کے تم سانپ کو ہی طاقتور بناتے ہو. یہودی منافقین آپ علیہ السلام اور صحابہ کے اوپر خرچ کرنے سے منع کرتے تھے، خود بھی خرچ نہیں کرتے تھے اور جو لوگ خرچ کرتے تھے ان کو بھی کہ نہ یہ تو ایسا ہی ہے کہ آستین میں تم سانپ کو پال رہے ہو. قرآن میں دوسری جگہ پر جب ان یہودیوں کی نحوست کی بنیاد، ان یہودیوں کے اعمال کی نحوست کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے ان کے رزق میں تھوڑی پکڑ کی تنبیہ کرنے کے لیے، اور رزق اللہ تعالیٰ نے سمیٹ لیا،
یہ کتنے بد زبان اللہ کے بارے میں کتنی بکواس کرنے والے کیا کہتے ہیں کہ اللہ بخیل ہو گئے ہیں. نعوذ باللہ. وقالت اليهود يد الله مغلولة. یہود کہتے ہیں کہ اللہ نے اپنے ہاتھ کو باندھ دیے ہیں, ہم پر انہوں نے خرچ کرنے میں کمی کر دی اور اللہ ہمارے بارے میں بخیل ہو گئے ہیں. یہ نہیں کہ اپنے اعمال کو سدھارے, گناہوں کی وجہ سے رزق کا کم ہونا روایت میں مسرہ ہے. آج ہم رونا رو رہے ہیں نا, لیکن اپنے اعمال کی اصلاح کرنے کی فکر نہیں کر رہے کہ اپنی زندگیوں سے گناہوں کو چھوڑ دے. رونا تو رو رہے ہیں کہ مسلمان پریشان ہیں, شاشر کمیٹی کی یہ رپورٹ ہے, فلاں کمیٹی کی یہ رپورٹ ہے, فلاں کمیٹی کی یہ رپورٹ ہے کہ سب سے زیادہ مسلمان ہی ملک میں بیکورڈ ہے. لیکن مسلمان بھی اپنے آپ کو یہ کہ ہم کنگال ہیں, لیکن گناہوں کی وجہ سے اللہ کی طرف سے رزق میں کمی, رزق میں بے برکتی روایتوں میں مسرہ, اور طاعات کی وجہ سے رزق میں برکت یقینی ہے. خلفائے بنو امیہ کے زمانے میں گیہوں کا دانہ کھجور کی گٹلی کی طرح ہوتا تھا, اور یہ تو تاریخی واقعہ ہے. روایت میں صاف طور پر ہے کہ جس وقت عیسیٰ علیہ السلام امتی بن کر کے نازل ہوں گے اور دنیا میں امن و امان عام ہو جائے گا, عدل عام ہو جائے گا, پوری دنیا مسلمانوں سے بھر جائے گی, ایک بکری کا دودھ پورے قبیلے کو کافی ہو جائے گا, ایک انار کا رس پورا قبیلہ پی لے گا. اب تصور ہے کہ ایک انار کا رس گلاس بھی پورا بھر کر کے نہیں نکلتا, نیچرلی انار کا جوس دو نکالے اس سے پیسے زیادہ لگیں گے, پھر بھی گلاس نہیں بھرا, آدھا کے پونا جھوا ہے, پورا قبیلہ پی لے گا. بخاری کی روایتوں میں صراحتاً یہ موجود ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اعمال ہے, دنیا میں سارے لوگ مسلمان ہیں اور اعمال پر جمے ہوئے ہیں, اس وجہ سے اللہ کی طرف سے برکتیں. تو یہودیوں نے بھی اللہ تعالیٰ کی شان میں اس طرح گستاخی کی, اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ اللہ ان کے یہاں بخل نہیں ہے, خود تمہاری طبیعتیں بخیل بنی ہوئی ہے, تم خرچ نہیں کرتے اس لیے اللہ خرچ نہیں کرتے تمہارے اوپر, خرچ کرو اللہ تعالیٰ تم پر خرچ کرے گا. غلت ایدیہم ولعنوا بما قالوا بل یداہ مبسوطتان, کہ تمہارے ہاتھ میں بخل آ گیا ہے, اللہ کے ہاتھ تو پھیلے ہوئے ہیں, بالکل کھلے ہیں, وہ جسے چاہتے ہیں یرزق من یشاء بغیر حساب. اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ پر منافقوں کا بخل کا وصف بیان کیا ہے, المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض, یہ سب آپس میں دوست ہیں, منافق منافق مرد منافق عورتیں سب آپس میں ملے جلے ہوئے ہیں, تمہارا کوئی ہتیچھو نہیں ہے, تمہارا کوئی خیر خواہ نہیں ہے, یہ آپس میں سب ان کی زنجیر بندھی ہوئی ہے, یہ آپس ہی میں سب جڑے ہوئے ہیں, کیا کرتے ہیں, ان کے دھندے کیا ہیں, یامرون بالمنکر وینہون عن المعروف ویقبضون ایدیہم, کہ چلنے بے بعد میں نماز پڑھ لیں گے, پہلے شادی میں جا کر کے آتے ہیں, یہ منافق کا وصف ہے. یا مرون بالمنکر, منکر کی تعلیم دیتے ہیں اور بھلائی اسے روکتے ہیں. آج ہم لوگوں میں تو یہی ہے نا, منکر کے طرف لے جاتے ہیں, وہ کہ نانا یا پہلے نماز پڑھ لے, کہ بعد میں پڑھ لیں گے, پہلے گرم گرم کھانا, پھر کھانا کوٹ جائے گا تو. وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں, اذان ہو گئی اللہ پہلے نماز پڑھ لے, پھر اطمینان سے کھائیں گے, کھانے میں بھی مزہ آئے گا. نہ نہ, پہلے کھا لے پھر نماز پڑھ لیں گے. یا مرون بالمنکر وینہون عن المعروف, معروف سے روکتے ہیں, منکر کی تعلیم دیتے ہیں.
اور یہ اپنے ہاتھ کو سکڑ لیتے ہیں، وَيَقْبِدُونَ اَيْدِيَهُمْ، خرچ کرنے میں یہ اپنے ہاتھوں کو بڑھاتے نہیں ہیں. یہ منافقوں کا وصف اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان فرمایا ہے. تو بخل، میں نے کہا روایت میں خصلتان لا تجتمعان فی مومن، کہ دو خصلتیں مومن میں جمع نہیں ہو سکتی ہے، البخل وسوء الخلق. یہ منافق میں ہو سکتا ہے، یہ یہود میں ہو سکتا ہے، یہ غیر مسلم میں ہو سکتا ہے، یہ ایمان والے اور مسلمان کی زندگی میں بخل نہیں ہو سکتا ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں، لا يدخل الجنة خب ولا بخیل ولا منان. ایمان ہے تو ایمان کی وجہ سے، لیکن ابتدائے وہلا میں بغیر حساب کتاب کے ان لوگوں کو جنت میں داخلہ نہیں ملے گا. جو دھوکہ دیتے ہیں، جو بخیل ہیں، جو احسان جتاتے ہیں. اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت امام ترمذی علیہ الرحمٰن نے نقل کی ہے، سخی اللہ کے قریب، سخی جنت کے قریب، سخی لوگوں کا بھی محبوب اور قریب، اور جہنم سے دور، اور بخیل اللہ سے دور، جنت سے دور، لوگوں سے بھی دور. کہ جانے دے، مارواڑی ہے، اس کے پاس نہیں بیٹھنے کا. سخی کے پاس مکھیا بن بنائے گی نہیں، جب تک اس کے پاس مال ہوگا، شہاد ہوگا، تب تک مکھیا بن بنائے گی. شہاد ختم ہو جائے گا تو آج دنیا کا ماحول یہ بتا رہا ہو. تو بخیل کے پاس لوگ بھی بیٹھنا پسند نہیں کرتے ہیں، اور بخیل جہنم سے قریب. آگے آپ الفاظ وہی، السخی قریب من اللہ، قریب من الجنہ، قریب من الناس، بعید من النار. والبخیل بعید من اللہ، بعید من الجنہ، بعید من الناس، قریب الى النار. پھر آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی ہے جو دین کے بنیادی چیزوں سے واقف ہے، دین کے اندر زیادہ ڈپ والا اسے علم نہیں ہے، نا واقف، الجاہل سخی. جاہل بالکل ان پڑھ، بالکل جسے الف کا نام بھالا وہ بھی پتہ نہ ہو. ایسا نہیں بھائی نماز فرض ہے، روزہ فرض ہے، زکوٰۃ فرض ہے، حج فرض ہے، کلمہ اس کو آتا ہے، تھوڑا بہت قرآن آتا ہے، یعنی وہی ضروری دین ہے، ضروری دین کا علم ہے، اور اس کے اندر سخاوت کا مادہ ہے. الجاہل السخی احب الی اللہ من العابد البخیل. عابد ہے، نماز لمبی لمبی، روزے ہر پیر جمعرات کو، رجب شعبان اور رمضان کے تین مہینے کے مسلسل روزے، 13, 14, 15 کے روزے، جہاں نفل روزے، فرض روزے وغیرہ وغیرہ، سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، کسی پر طنز نہیں، لیکن کہ عبادتوں میں سرشار ہے، لیکن بخل والا ہے، وہ اللہ کا محبوب نہیں ہے. الجاہل السخی، الجاہل السخی احب الی اللہ من العابد البخیل. اندازہ لگائیے کہ بخل کا وصف اللہ کو پسند نہیں ہے، اللہ بخل بخیل کو پسند نہیں فرماتے ہیں، چاہے عبادتیں جتنی بھی ہوں. اس لیے وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ، یہ وصف ایمان والے کا وصف نہیں ہے، کافروں کا وصف ہے. مزید انشاءاللہ آئندہ چلیں گے. پھر آگے اب اللہ تعالیٰ، یہ تین آیتیں کافروں کے بارے میں تھی، آگے کی تین آیتیں یا تو منافقین کے بارے میں یا مومنی ضعیف کے بارے میں، تو اب ان کا تذکرہ انشاءاللہ آئندہ چلے گا. اللہ تعالی ہمیں کمال ایمان سے سرشار فرمائے، کافروں اور منافقوں کی فہرست میں داخل نہ فرمائے. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك،
نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اپنے فضل سے اس کہنے سننے کو قبول فرما. اے اللہ اس کہنے سننے کو عالمی سطح پر قبول فرما. اے اللہ اس میں کہنے سننے میں جو کوتاہیاں اور غلطیاں ہوئی ہو اپنے فضل سے معاف فرما. اے اللہ آئندہ کوتاہیاں اور غلطیاں نہ ہو اس کا فیصلہ فرما. اے اللہ اخلاص نصیب فرما. اے اللہ اخلاص نصیب فرما. اے اللہ اخلاص نصیب فرما. اے اللہ پوری امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ پوری امت کو ہدایت نصیب فرما. اے اللہ ایمان کی اور ہدایت کی ہوائیں عام فرما. اے اللہ ہر کچے پکے گھر میں داخل ہو جائے اس کا فیصلہ فرما. اے اللہ امت اجابت کو بھی ہدایت نصیب فرما. اے اللہ امت دعوت کو بھی ہدایت نصیب فرما. اے اللہ امت کی ہدایت کے لیے ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما. محروم نہ فرما. اے اللہ محروم نہ فرما. اے اللہ محروم نہ فرما. اے اللہ امت کو امت کو علوم نافعہ سے، اخلاق فاضلہ سے، اعمال صالحہ سے، حلال پاکیزہ برکت والے وسیع رزق سے مالا مال فرما. اے اللہ امت کی علوم غیر نافعہ سے، اخلاق رذیلہ سے، اعمال مردودہ سے، حرام اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کے بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما. اے اللہ امت کے کمزوروں کو قوت اور تندرستیوں سے مالا مال فرما. اے اللہ امت میں جو لوگ جنات، شیاطین، جادو، حسد، نظر بد اور اس طرح کی چیزوں سے پریشان ہے، اے اللہ اپنے فضل سے امت کی ان افراد کی پریشانیوں کو کلی طور پر ختم فرما. اے اللہ انہیں ان پریشانیوں سے نجات کلی عطا فرما. اے اللہ انہیں اطمینان نصیب فرما. اے اللہ امت کو عافیت، دوام عافیت، تمام عافیت، شکر علی العافیت اور معافات الدائمہ نصیب فرما. اے اللہ امت کے جوانوں کو قبول فرما. اے اللہ امت کے بوڑھوں کو قبول فرما. اے اللہ امت کی عورتوں کو قبول فرما. اے اللہ امت میں جس زمانے میں جس طرح کے لوگوں کی امت کی رہنمائی کے لیے ضرورت ہو امت میں ایسے افراد پیدا فرما. اے اللہ اے اللہ اے اللہ جتنے بھی اجتماعات ہونے والے ہیں اپنے فضل سے سب کو بے انتہا قبول فرما. تیاریاں آسان فرما. اے اللہ تیاریاں کرنے والوں کی مدد فرما، حفاظت فرما. اے اللہ اجتماعات سے پہلے جتنی جماعتیں کام کر رہی ہیں سب کو قبول فرما. اجتماعات کی کامیابی کے لیے قبول فرما. اجتماعات سے جتنی جماعتیں نکلے ان سب کو بھی قبول فرما. اے اللہ اے اللہ
خیر و دین کے تمام شعبے میں کام کرنے والوں کو قبول فرما، صفات قبولیت سے متصف فرما، اے اللہ رفیق بن کر کام کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اے اللہ اے اللہ، فلسطینی مظلوم بھائیوں کی حفاظت فرما، اے اللہ آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے حفاظت فرما، اے اللہ آپ بہترین حفاظت کرنے والے ہیں، اے اللہ آپ حفاظت کرنے پر آئے، کوئی بال بانکا نہیں کر سکتا، فاللہ خیر الحافظ وهو ارحم الراحمین، اے اللہ اس کی حفاظت فرما، اے اللہ مظلوم بھائیوں کی مدد فرما، اے اللہ زمین سے مدد فرما، آسمان سے اے اللہ مدد فرما، اے اللہ فضا سے مدد فرما، اے اللہ ہر طرف سے مدد کے دروازے ان کے لیے کھول دیجیے، اے اللہ آپ کی رحمتوں کے برکتوں کے انوارات کے حفاظت کے مدد کے اے اللہ دروازے ان کے حق میں کھول دیجیے، اے اللہ رحمتوں کے انوارات کے برکات کے حفاظت کے نصرتوں کے تمام سہولیات کے دروازے ان کے حق میں کھول دیجئے، اے اللہ رحمتوں کے ادوارات کے برکتوں کے حفاظت کے نصرت کے تمام قسم کی سہولیات کے اے اللہ بلندی حوصلوں کے دروازے ان کے حق میں کھول دیجئے، اے اللہ اے اللہ اے اللہ، عالم اسلام کے حکمرانوں کو غیرت ایمانی نصیب فرما، اے اللہ امت کو غیرت ایمانی نصیب فرما، اے اللہ دشمن یہود اسرائیل کو ختم فرما، ان کی ساری ٹیکنالوجی کو ختم فرما، اے اللہ سارے اسلحاجات کو ختم فرما، اے اللہ ان کے ہم نواؤں کو ختم فرما، اے اللہ ان کے ہم نواؤں کو ختم فرما، اے اللہ ان کے ہم نواؤں کو ختم فرما، اے اللہ اے اللہ اس مسجد کو، مسجد کے آباد کرنے والوں کو، ان کی قیامت تک کی نسلوں کو، بستی کو اور ان کی قیامت تک کی نسلوں کو، ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو عالمی سطح پر قبول فرما، اے اللہ اس بستی کی، اس مسجد کی، مسجد کے آباد کرنے والوں کی، ان کی قیامت تک کی نسلوں کی، بستی کی اور ان کی قیامت تک کی نسلوں کی، اے اللہ ہماری اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی، اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ اس بستی پر دشمنوں کی جو نگاہیں ہیں ان کی نگاہوں کو پھیر دیجئے، اے اللہ ان کی نگاہوں کو چکا چون کر دیجئے، اے اللہ ان کے حوصلوں کو پست کر دیجئے، اے اللہ بستی کی ہر شخص جہد سے پوری پوری حفاظت فرما، بستی والوں کی حفاظت فرما، قیامت تک کی نسلوں کی حفاظت فرما، اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن خیر کو مانگا وہ سب ہم سب کو، ہم سب کے سب متعلقین کو، ہماری قیامت تک کی نسلوں کو، ہمارے مظلوم بھائیوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما، اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے حفاظت چاہی ان سب سے ہم سب کی، ہم سب کے سب متعلقین کی، ہماری قیامت تک کی نسلوں کی، ہمارے مظلوم بھائیوں کی اور اے اللہ عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے، ہمارے مشائخ کی برکت سے اور اے اللہ جمعہ کی مقبول گھڑی کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرما، آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.